بسم الله الرحمن الرحيم. هذا خلق الله. یہ تو خدا کی پیدائش ہے. هذا خلق الله. فأروني ماذا خلق الذين من دونه. تو مجھے دکھاؤ کہ خدا کے سوا جو لوگ ہیں انہوں نے کیا پیدا کیا ہے. بل الظالمون في ضلال مبين. حقیقت یہ ہے کہ یہ ظالم صریح گمراہی میں ہیں.